چلتے چلتے بس تین شعر آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں. بس اسی ماحول میں یہ تین شعر بھی آپ سماعت کر لیں. اور یہ خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے گی, اس دور میں جینا ہے تو کہرام مچا دو. پورا مجمع اعلی حضرت کے نام پر بلند آواز سے بول دیں سبحان اللہ. میں پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ کریں. جو سنیت کی جان ہے, جو قوم کا امام ہے. میں سمجھتا ہوں ایک ایک مجمع مسکرا کر داد سے نوازے گا, اپنی دعاؤں سے نوازے گا. جو سنیت کی جان ہے, جو قوم کا امام ہے. جو سنیت کی جان ہے, جو قوم کا امام ہے. جو سنیت کی جان ہے, جو قوم کا امام ہے. نبی کا جو غلام ہے, رضا اسی کا نام ہے. جو سنیت کی جان ہے, جو قوم کا امام ہے. جو سنیت کی جان ہے, جو قوم کا امام ہے. نبی کا جو غلام ہے, رضا اسی کا نام ہے. بولیے ہاتھوں کو اٹھا کر. رضا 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 رضا. بن سماعت کریں. ارے نقی کا پیارا لاڈلا, جو علم کا پہاڑی ہے. سنیے. ارے نقی کا پیارا لاڈلا, جو علم کا پہاڑی ہے. نقی کا پیارا لاڈلا, جو علم کا پہاڑی ہے. جو نجدیوں کے واسطے تو شیر کی دہاڑی ہے. نقی کا پیارا لاڈلا, جو علم کا پہاڑی ہے. جو نجدیوں کے واسطے تو شیر کی دہاڑی ہے. وہاں بھی جس سے ڈر گئے, وہاں بھی جس سے ڈر گئے, بہت سے تو سدھر گئے. وہاں بھی جس سے ڈر گئے, بہت سے تو سدھر گئے. وہ عشق کا امام ہے, رضا اسی کا نام ہے. رضا رے تکبیر, نعرہ رسالت, جشن پنج تن پاک, مسلک اعلی حضرت اسماعیلی دولہ, سیدی سرکار گلزار ملت, فیضان مسولی شریف. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب میں ان علماء کرام کے قدموں کو چومتے ہوئے سید گلزار میاں صاحب کے حوالے سے میں ایک شعر پڑھ رہا ہوں, اور انشاءاللہ امید رکھتا ہوں کہ یہ شعر سننے کے بعد ہر طرف سے نعرے لگیں گے. میں پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ کریں. رضا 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 رضا. اب آپ فیض مصطفیٰ رضا کا دریا دیکھیے. اب آپ فیض مصطفیٰ رضا کا دریا دیکھیے. اب آپ فیض مصطفیٰ رضا کا دریا دیکھیے. رضا کے پیارے ازہری میاں کا جلوہ دیکھیے. اب آپ فیض مصطفیٰ رضا کا دریا دیکھیے. رضا کے پیارے ازہری میاں کا جلوہ دیکھیے. حرم میں رتبہ پا گئے, حرم میں رتبہ پا گئے, زمانے میں جو چھا گئے. حرم میں رتبہ پا گئے, حرم میں رتبہ پا گئے, زمانے میں جو چھا گئے. یہ جس کا فیض عام ہے, رضا اسی کا نام ہے. رضا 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 رضا. ایک بند اور سماعت کریں. اچھا یہ بتائیے, میں جو پڑھ رہا ہوں اچھا لگ رہا ہے؟ سب سننے کے موڈ میں ہیں تو بلند آواز سے بول دیں سبحان اللہ. اب ایک بند اور پڑھ رہا ہوں,
اور انشاءاللہ اگر اس بند کو سمجھ لیا تو آپ یہاں پر بھی جھومیں گے، مرنے کے بعد اپنی اپنی قبروں میں بھی جھومیں گے، اور انشاءاللہ میدان حشر میں بھی جھومیں گے۔ ذرا آپ سننے کی کوشش کریں، محبت سے بولتے ہیں سبحان اللہ۔ رضا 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 کے مرید کر کے پیر نے کہا مجھے خوشی ملی، مرید کر کے پیر نے کہا مجھے خوشی ملی، مجھے بھی ایک فکر تھی جو آج پوری ہو گئی۔ ارے مرید کر کے پیر نے کہا مجھے خوشی ملی، مجھے بھی ایک فکر تھی جو آج پوری ہو گئی۔ جو مجھ سے پوچھے گا خدا، جو مجھ سے پوچھے گا خدا کہ دنیا سے ہے لایا کیا، جو مجھ سے پوچھے گا خدا کہ دنیا سے ہے لایا کیا، کہوں گا ایک امام ہے رضا اسی کا نام ہے۔ رضا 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 رضا۔ آخری بند سماعت کریں اور محبت سے ہاتھوں کو اٹھا کر بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ۔ رضا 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 کہ رضا کے بعد مصطفیٰ رضا ہمیں عطا ہوئے۔ ارے رضا کے بعد مصطفیٰ رضا ہمیں عطا ہوئے، جنہوں نے ہر مرید کو ملا یا غوث پاک سے۔ رضا کے بعد مصطفیٰ رضا ہمیں عطا ہوئے، جنہوں نے ہر مرید کو ملا یا غوث پاک سے۔ اب ایسا پیر ہے کہاں، اب ایسا پیر ہے کہاں، اب ایسا پیر ہے کہاں سوائے ازہری میاں، اب ایسا پیر ہے کہاں سوائے ازہری میاں۔ دیا ہمیں انعام ہے رضا اسی کا نام ہے۔ رضا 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 جو سنیت کی جان ہے، جو قوم کا امام ہے۔ جو سنیت کی جان ہے، جو قوم کا امام ہے، نبی کا جو غلام ہے، رضا اسی کا نام ہے۔ وقت کی قلت ہے، وقت بہت کم ہے، حالانکہ میں اور کلام پڑھنا چاہتا تھا، لیکن میں فرمائش کا احترام کرتے ہوئے منقبت اعلیٰ حضرت کا مطلع پیش کر رہا ہوں۔ آپ سننے کے موڈ میں ہیں؟ وہ منقبت پڑھوں میں اعلیٰ حضرت کی؟ اب جو ٹنا ٹن ہوگا وہ ہاتھوں کو اٹھا کر بولے گا سبحان اللہ، اور جو پلپلا ہوگا وہ ہاتھ دبا کر بولے گا۔ یہاں پلپلوں کا کوئی کام نہیں ہے، میں ٹنا ٹن مطلع پیش کر رہا ہوں سید صاحب کے قدموں کو چومتے ہوئے۔ اب میں ایک نعرہ پیش کر رہا ہوں جو ابھی عرصے اعلیٰ حضرت میں ہر گلی میں لوگوں کی زبان سے کیا نعرہ نکل رہا تھا، وہ نعرہ میں پیش کر رہا ہوں۔ آپ کو نعرے کا جواب پیش کرنا ہے، آپ ڈاکٹر صاحب کنجوسی نہ کریں، میں مطلع پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں۔ اب میں دیکھنا چاہوں گا یہ نعرہ کن کن لوگوں کی یاد ہے، میں پڑھنا شروع کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں۔ سنیوں کا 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 نعرہ ہے سنیوں کا سنیوں کا سنیوں کا سنیوں کا نعرہ ہے احمد رضا ہمارا ہے، احمد رضا ہمارا ہے، احمد رضا ہمارا ہے، بولو احمد رضا ہمارا ہے، احمد رضا ہمارا ہے، سنیوں کا نعرہ ہے
کیا احمد رضا. اب جس کو جتنی محبت ہوگی اتنی ہی بلند آواز سے آپ نعرے کا جواب پیش کریں گے. اب میں دیکھنا چاہتا ہوں کتنا بولنا جانتے ہیں. اب تک بول رہے تھے, اب بول کے دکھائیے. سنیوں کا نعرہ ہے احمد رضا ہمارا. دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر فضا میں لہرا کر بولیے احمد رضا ہمارا ہے. احمد رضا بلند آواز سے بولیں, بلند آواز سے احمد رضا. احمد رضا ہمارا ہے, احمد رضا ہمارا ہے. جب میں نے سنا ہی نعت نبی, جب میں نے سنا ہی نعت نبی, جب میں نے سنا ہی نعت نبی, جب میں نے سنائی نعت نبی, جب میں نے سنا ہی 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 نعت نبی. سن ہو گیا نجدی سنتے ہی, جب میں نے سنا ہی نعت نبی, سن ہو گیا نجدی سنتے ہی. کہ سنی نے سنا سن کر یہ کہا, سنی نے سنا سن کر یہ کہا, سنی نے سنا سن کر یہ کہا, سبحان اللہ سبحان اللہ. سنیوں کا نعرہ ہے بولو احمد رضا. جشن پنجتن پاک, فیضان مسولی شریف, آمد سیدی سرکار گلزار ملت, اسماعیلی دولہ, قادری دولہ, نعرہ تکبیر. ماشاءاللہ بہت اچھا سن رہے ہیں سید صاحب, سید شباد میاں صاحب, سید گلزار میاں صاحب. قبلہ کے قدموں کو چومتے ہوئے ایک بند پڑھ رہا ہوں. سید صاحب ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ میں بریلی شریف کے اسٹیج پہ پڑھ رہا ہوں. مجمع کو دیکھ کر ایسا محسوس ہو رہا ہے اگر اعلیٰ حضرت کے شہدائی ہیں بنارس کے لوگ تو ٹنا ٹن آواز میں بول دیں احمد رضا. اس سائڈ سے, اس سائڈ سے, سامنے سے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر مونڈ بنائیے احمد رضا, احمد رضا ہمارا ہے. اما اعلیٰ حضرت کس کے ہیں؟ ہم سنیوں کے ہیں, ٹنا ٹن لوگوں کے ہیں, تو ٹنا ٹن آواز میں حق ادا کریے, بولیے احمد رضا, احمد رضا, احمد رضا ہمارا ہے, احمد رضا ہمارا ہے. اب میں وہ بند پڑھنے جا رہا ہوں ناظر بھائی, ہنگامہ برپا ہوگا. رضا کے نام پر سارا زمانہ ناز کرتا ہے, رضا کے نام پر سارا زمانہ ناز کرتا ہے, رضا کے نام پر سارا زمانہ ناز کرتا ہے. یہ وہ منصبی ہے جو ایک خوش قسمت کو ملتا ہے, کہ رضا کے نام ہم پر مرتے, رضا کے نام ہم پر مرتے, رضا کے نام ہم پر مرتے. لاکھوں لوگ دنیا میں, ارے کوئی ہنس ہنس کے مرتا ہے, کوئی چل چل کے مرتا ہے. سنیوں کا نعرہ ہے احمد رضا, کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. احمد رضا ہمارا ہے, اعلی حضرت, اعلی حضرت, کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. بولیے احمد رضا. وقت بہت کم ہے, میں تیزی کے ساتھ سفر کر رہا ہوں. احمد رضا, احمد رضا, احمد رضا, احمد رضا ہمارا گئے, احمد رضا ہمارا گئے. اب ایک بند سماعت کریں, اشاروں اشاروں میں سمجھیے, اگر سمجھ جائیں گے تو جھومیں گے. حج ادا کرنے گیا تھا ایک نجدی اب کے سال, حج ادا کرنے گیا تھا ایک نجدی اب کے سال, حج ادا کرنے گیا تھا ایک نجدی اب کے سال, سنگریزی کے لیے اس کو منا جانا پڑا. حج ادا کرنے گیا تھا ایک نجدی اب کے سال, سنگریزی کے لیے اس کو منا جانا پڑا. کہ ایک کنکر مار رہی تھا, ایک کنکر مار رہی تھا, ایک کنکر مار رہی تھا, کان میں آئی صدا کیا, ارے تو اپنا
نعرہ ہے بولیے احمد رضا احمد رضا احمد رضا احمد رضا ہمارا گئے احمد رضا ہمارا گئے احمد رضا ہمارا گئے احمد رضا ہمارا گئے با خدا ملک سخن کی شان ہے احمد رضا بولو تو پھر بولو سبحان اللہ با خدا ملک سخن کی شان ہے احمد رضا کیا مصطفیٰ کے عاشقوں کی جان ہے احمد رضا با خدا ملک سخن کی شان ہے احمد رضا مصطفیٰ کے عاشقوں کی جان ہے احمد رضا کہ نجدیا ٹکرائے گا تو خاک میں مل جائے گا نجدیا ٹکرائے گا تو خاک میں مل جائے گا نجدیوں کے واسطے طوفان ہے احمد رضا سنیوں کا نعرہ ہے کیا احمد رضا ہمارا ہے سبحان اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سبحان اللہ سبحان اللہ مجھے اشارہ ہو رہا ہے کہ ابھی آپ کو اور پڑھنا ہے کلام میں مقدہ پڑھ رہا ہوں ملاحظہ کریں پھر اس کے بعد ایک منقبت میں اور پڑھوں گا اعلیٰ حضرت کی اس کی بھی مجھے فرمائش کی گئی ہے کیونکہ وقت بہت کم ہے حالانکہ کلام مجھے اور پڑھنا تھے میں پیش کر رہا ہوں مقدہ ذرا محبت سے بول دیں احمد رضا ماشاءاللہ لگ رہا ہے حاجی صاحب رات کے 8 بج رہے ہیں اللہ سلامت رکھے ذرا محبت سے بولیں احمد رضا احمد رضا ہمارا گئے احمد رضا ہمارا گئے احمد رضا ہمارا گئے اے نغیم اختر سر بازار کرتے جائیں گے اے نغیم اختر سر بازار کرتے جائیں گے کیا اعلی حضرت کا سبھی پرچار کرتے جائیں گے اے نغیم اختر سر بازار کرتے جائیں گے اعلی حضرت کا سبھی پرچار کرتے جائیں گے کہ اس کا غم کچھ بھی نہیں ہے چاند دنیا کچھ کہے جب تلک ہے جب تلک ہے سانس ان سے پیار کرتے جائیں گے سنیوں کا نعرہ ہے سبحان اللہ احمد رضا ہمارا گئے احمد رضا ہمارا گئے احمد رضا ہمارا گئے احمد رضا ہمارا گئے احمد رضا ہمارا ہے